سپریم کورٹ میں صدارتی ریفرنس کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور دیگر کے آئینی درخواستوں پر سماع کے دوران ججز نے اہم ریمارکس دیے. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ جج احتساب سے مبرہ نہیں ہوتا. ججز کی جواب دہی کے لیے واحد فورم سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے. جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ ہم عدلیہ کی آزادی کے لیے کھڑے ہیں, لیکن عدلیہ پر عوام کا اعتماد بھی ہونا ضروری ہے, جس کے لیے ججز کا احتساب بھی ضروری ہے.